الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. وقت بہت تھوڑا ہے کیونکہ کہیں اور بھی بیان کے لیے پہنچنا ہے اور اتنے تھوڑے وقت میں میرے لیے بیان کرنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے. یعنی داڑھ بھی گیلی نہیں ہوتی کہتے ہیں نا کہ ابھی تو داڑھ بھی 20-25 منٹ کا میرے پاس وقت ہے بیان کے لیے, اس میں تو داڑھ بھی گیلی نہیں ہوتی. پھر بھی کوشش کرتا ہوں کسی طرح اپنی بات کو کم سے کم وقت میں سمیٹوں اور جو بات کہنا چاہتا ہوں اللہ تعالیٰ وہ تھوڑے وقت میں مجھے کہنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ حضرات اور خود مجھے اس پر پھر عمل کی توفیق عطا فرمائے. آج رمضان کی 27th رات ہے, اس پر پوری امت کا اجماع ہے کہ اس سے زیادہ افضل رات پورے سال میں نہیں آتی. سب سے افضل رات ہے لیلۃ القدر, اور لیلۃ القدر کا جو سب سے زیادہ امکان ہوتا ہے وہ 27th رات میں. یقین تو نہیں ہے لیکن امکان کے درجے میں سب سے زیادہ امکان ہے 27th رات میں. اس رات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی, اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا, اے اللہ تو سراپا عفو ہے, معافی کو پسند کرتا ہے, تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. یہ وہ عمل ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس رات میں کرنے کے لیے بتایا ہے, یعنی یہ دعا مانگی جائے کثرت سے. اس دعا میں کیا سکھایا گیا ہے, اس میں اشارہ کیا دیا گیا ہے, معافی مانگی جاتی ہے کوتاہیوں پر. سمجھ میں آ رہی ہے بات, معافی کس پہ مانگی جاتی ہے, کوتاہیوں پر. آپ نے کسی سے سوری کی, بھائی سوری, تو وہ کہے گا کس بات پہ سوری کر رہے ہو, تو آپ کہیں کہ بھائی وہ مجھ سے غلطی ہوئی تھی اس بات پہ میں آپ سے سوری کر رہا ہوں, تو وہ کہے گا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, آپ نے سوری کر لی, بس آئندہ نہیں کیجئے گا, آئندہ خیال رکھیے گا. آپ کہیں کہ نہیں کروں گا تو وہ غلطی میں دوبارہ بھی, تو یہ سوری پھر سوری کہلائے گی, بولیں بھائی یہ سوری پھر سوری نہیں کہلائے گی. سوری ہو, معافی ہو, معذرت ہو, یہ ایک ہی چیز کے مختلف نام ہیں, مختلف تعبیرات ہیں. تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس رات میں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعا سکھائی ہے کہ اللہ تو سراپا معافی ہے, معافی کو پسند کرتا ہے, ہمیں معاف کر دے, تو یہ ہم سوری کر رہے ہیں نا اللہ تعالیٰ سے, تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہم گناہوں سے کیا کر رہے ہیں, توبہ. تو اس سے یہ بھی ثابت ہوا کہ یہ رات توبہ کی رات ہے. شاید میں اپنی بات سمجھا نہیں پا رہا, یہ ثابت ہوتا ہے نا کہ یہ رات, تو جی بولے نا بھائی, یہ رات کون کس چیز کی رات ہے, توبہ کی رات ہے, گناہوں سے توبہ کرنا. اور توبہ کسے کہتے ہیں, پچھلے پر ندامت ہو, اس وقت اس گناہ کو چھوڑ دے اور آئندہ نہ کرنے کا عزم ہو, اس کا نام کیا ہے, توبہ. تو اس رات میں اللہ سے گڑ گڑا کے معافی مانگنی چاہیے, اپنے پرانے گناہوں کو یاد کر کر کے رونا چاہیے, اور حدیث میں آتا ہے کہ رونا نہ آئے تو رونے جیسی صورت بنا لو. اپنے گناہوں کو یاد کر کر کے رونا ہے اور اس وقت اس گناہ کو چھوڑ دینا ہے, اور آئندہ کے لیے اللہ سے یہ عزم کرنا ہے کہ اللہ یہ جو ہم نے گناہ کیے ہیں, اے اللہ تو ہمارے ان گناہوں کو معاف کر دے, ہم توبہ کرتے ہیں, آئندہ نہیں کریں گے. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات, شکر ہے جی کی آواز سے پتہ چلتا ہے کہ سمجھا پا رہا ہوں کہ نہیں پا رہا سمجھ. تو یہ اس رات کے کرنے کا کام ہے. مسئلہ ہمارے ساتھ یہ ہے کہ ہم اپنی اصلاح کی کوشش نہیں کر رہے, اصلاح کی ڈیفینیشن ہی معلوم نہیں ہے کہ اصلاح کہتے کس کو ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جو اصلاح کی تعریف کی ہے نا کہ نیک بن جانا یا اصلاح ہو جانا, وہ کیا ہے, وہ قرآن نے جو اصول بیان کیا ہے, فرمایا اما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى,
کہ جب بھی دنیا اور آخرت کا مقابلہ ہوگا تو جس نے اس موقع پر دنیا کو ترجیح دے دی یہ ہے سرکش اور یہ ہے اللہ کا نافرمان. کتنا زبردست اصول بیان کیا ہے. یہ نہیں کہا کہ جس نے دنیا کمانے کی کوشش کی یا دنیا کی لذتیں حاصل کرنے کی کوشش کی وہ تباہ ہو گیا, ایسا نہیں ہے. حلال لذتوں پر اللہ کی طرف سے کوئی پابندی, بولو بھائی, نہیں ہے. جائز لذتیں, بعض لذتیں ایسی ہیں کہ اگر وہ لذتوں کے پیچھے آپ چلیں گے تو آخرت آپ سے روٹھ جائے گی, آخرت ضائع ہو جائے گی. ایسے موقع پر ہر وہ لذت, ہر وہ نفس کی خواہش جس کی وجہ سے آخرت کا نقصان ہوتا ہو, اگر آپ اس خواہش کے پیچھے چلیں گے تو قرآن کیا کہہ رہا ہے, طغا, یہ کیا ہے, سرکش ہے. کہتے ہیں نا طغیانی, طغیانی سے یہ لفظ نکلا ہے طغا, بلکہ طغیانی طغا سے نکلا ہے. یعنی اس نے کیا کی ہے, اللہ کی حدود کو, طوفان جیسے سرکش ہو جاتا ہے نا, طغیانی مٹ جاتی ہے سمندر میں, طغیانی کیا مطلب, سمندر اپنی حدود کو توڑ کر آگے نکل گیا تو تباہی پھیلاتا ہے پھر وہ. تو جس نے بھی آخرت پر دنیا کو ترجیح دی, دل کی خواہشات کو لگام دینے کی کوشش نہیں کی. دیکھو دل کی خواہشات کی مثال ایسے ہے جیسے گھوڑا آپ کے ہاتھ میں ہو, اپنی مرضی سے اس کو لے کے جائیں, سواری کا کام کریں تو یہ گھوڑا آپ کے لیے کیا بن جائے گا, بولو بھائی, فائدہ مند. اب اللہ یہ نہیں کہہ رہے کہ گھوڑے پہ سواری نہ ہو, سواری کا کام ہی نہ لو, لیکن لگام اپنے ہاتھ میں رکھو, لگام گھوڑے کے ہاتھ میں نہیں آئے. تو اپنی خواہشات پہ کنٹرول کرو کہ کہاں میں نے اپنی خواہشات کی لگام کدھر موڑنی ہے اور کدھر نہیں موڑنی, اس کو ایک طریقے سے لے کے چلو. آپ نے کیا کیا, گھوڑے پہ سوار ہوئے کہ گھوڑا تو بڑا مفید جانور ہے, اور اس کی لگام گھوڑے ہی کو پکڑا دی, بھائی تو پھر گھوڑا اپنی مرضی سے لے کے جائے گا, آپ کو آپ کی مرضی سے نہیں چلے گا, پھر وہ کہیں بھی کھائی میں گرا سکتا ہے. تو بے آئین ہی ایسے ہماری جو زندگی گزر رہی ہے اس کی حالت یہ ہے کہ ہم نے نفس کی لگام کو ڈھیلا چھوڑ دیا ہے اور ہم نفس کے غلام بن گئے, ہماری خواہشات ہمیں جہاں چاہے لے کے جا رہی ہیں. تو آج کی رات سب توبہ کریں, جتنے بھی ہیں یہاں نوجوان خاص طور پر, کہ بھائی ہم نے پورے سال بےہودہ فلمیں, بولو بھائی, وقت کم ہے نا تو میں ٹو دا پوائنٹ بات ہی کر رہا ہوں, جلدی جلدی تمہیدیں نہیں باندھوں گا زیادہ, ورنہ یہاں تک آنے میں کافی ٹائم لگتا ہے ہمیں, اس ادھر تک پہنچنے میں نا, بےہودہ فلموں تک اور فحش ویب سائٹس اور لڑکیوں سے حرام دوستیاں, یہاں تک کافی ٹائم لگتا ہے, لیکن ابھی ہم ڈائریکٹ پہنچ گئے, وقت کم ہے اور مقابلہ کیا ہے, کیونکہ آپ لوگ پورے سال میں ایسے پکڑائی میں نہیں آؤ گے. پورے سال جو روحانی ہسپتال ہے اس میں علاج کے لیے نہیں آؤ گے, تو ابھی ہم یہ نہیں کہ آپ کو چھوٹی بڑی ٹیکے لگاؤ, انجیکشن لگا لگا کے فارغ کرو لوگوں کو. تو بھائی جتنے نوجوان یہاں بیٹھے ہیں توبہ کریں کہ ہم حرام دوستیاں, دیکھو یہ بڑے بڑے جرائم ہیں اجتماعی سطح پہ ہو رہے ہیں, یہ ان جرائم کو جرائم سمجھنا چھوڑ دیا ہے, فحش فلمیں اس کو جرم سمجھنا چھوڑ دیا ہے, توبہ کریں اس سے. اور سب سے بڑا حکم اسلام میں کیا ہے, نماز کی, یہ تو سب سے بڑا حکم ہے نا, اکبر الکبائر کہا گیا ہے, اکبر الکبائر, موبقات, ہلاک کرنے والے گناہوں میں. تو بھائی جتنے لوگ بیٹھے ہیں مجھ سمیت, میں بھی اس کا پابند ہوں کہ میں بھی اپنا محاسبہ کروں, آج کے بعد انشاءاللہ موت تک کبھی بھی نماز قضا نہیں ہوگی. اس گناہ سے آج رات ہم نے توبہ کرنی ہے, سوری کر رہے ہیں نا اللہ سے, تو اللہ کہے گا نا کس چیز پہ, اے اللہ اب تک نمازوں میں سستی ہوئی, ہم تجھ سے عزم کرتے ہیں, توبہ کرتے ہیں کہ آئندہ کے بعد نماز نہ سفر میں نہ حضر میں, اور اپنے گھر کی خواتین کو بھی بتائیں کہ شاپنگ کرنے جاتی ہیں, کہیں بازار میں جاتی ہیں, بازار میں نماز چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے, مسجد میں جا کے پڑھیں, کسی بھی طرح سے پڑھیں, نماز قضا کرنے کی اجازت نہیں ہے. اسی طرح حقوق العباد میں جو سب سے بڑا حق ہے وہ کس کا ہے, بولو بھائی, والدین کا. اللہ نے حکم دیا کہ نفل نماز میں اگر والدین پکاریں تو ان کی پکار کا جواب دینا ہے, اور ہم گھروں میں دیکھ رہے ہیں کہ بیٹا ٹی وی کے آگے بیٹھا ہے, باپ پکارتا ہے, وہ جواب, اللہ نے کہا نماز توڑ دو اور یہ ڈرامہ نہیں چھوڑ رہا, کتنا بڑا جرم ہے. بیٹی کو ماں پکارتی ہے اور وہ واٹس ایپ پہ لگی ہوئی ہے, فیس بک پہ لگی ہوئی ہے, اور ماں کی پکار کا جواب نہیں دیتی, یہ جرائم جو ہو رہے ہیں. تو ان جرائم سے کیا کرنا ہے بھائی, بولو بھائی,
توبہ کرنی ہے، آج اللہ سے گڑ گڑا کے مانگنا ہے کہ اللہ میں یہ گناہ چھوڑ رہا ہوں، اور بھائی معذرت کے ساتھ ہمت کر کے داڑھی بھی رکھ لو، ہمت کر کے کیا کر لو، کچھ بھی نہیں ہوتا. لوگ کہتے ہیں میں ملا ملا سا لگوں گا، مولانا مولانا سا لگوں گا، میں ابھی تو میں سمپل مسلمان نظر آ رہا ہوں، داڑھی کے بعد میں کیا لگوں گا، مولوی مولوی ٹائپ کا لگوں گا میں. کچھ بھی نہیں ہوتا بھائی مولوی لگنے سے، داڑھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، تمام پیغمبروں نے رکھی ہے، تمام پیغمبروں نے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 10 چیزیں پیغمبروں کی فطرت ہیں، صحیح حدیث ہے، اس میں ناخن کاٹنا اور غیر ضروری بالوں کا کاٹنا، اسی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعفاء اللحا وقص الشوارب، داڑھی کا بڑھانا اور مونچھوں کا بولے بھائی کتروانا. یہ بھی فطرت ہے انبیاء کی، ہمت کریں، اللہ سے توبہ کریں، استغفار کریں. اور بہت سارے گناہ ہیں تو اس کی لمبی فہرست ہے، آپ جب اپنا محاسبہ کریں گے تو خود آپ کے سامنے ان گناہ، میں اپنا محاسبہ کروں گا میرے سامنے میرے گناہ آئیں گے، آپ اپنا محاسبہ کریں گے آپ کے سامنے آپ کے گناہ آئیں گے. تو یہ آج ہم نے کیا کرنا ہے بھائی، اللہ سے توبہ کرنی ہے. اور اس رات کی عبادت 1000 مہینوں کی عبادت کے برابر ہے، یہ قرآن کی آیت ہے. اور یاد رکھیں دعا سے بڑھ کر عبادت کوئی بھی نہیں ہے. تو اس رات کی دعاؤں میں قبولیت کا امکان 1000 گنا زیادہ، بول تو دیا کرے نا بھائی، بڑھ جاتا ہے 1000 گنا بڑھ جاتا ہے. تو اب اگر کسی سے گناہ نہیں چھوٹ رہا، اپنی اصلاح نہیں ہو رہی، تو اللہ سے یہ دعا کر سکتا ہے کہ اے اللہ مجھے پیشانی کے بالوں سے پکڑ کے سیدھے راستے پہ چلا دے، جو گناہ میں چھوڑنا چاہتا ہوں نہیں چھوٹ رہے وہ مجھ سے چھڑوا دے، زبردستی چھڑوا دے. تو یہ دعا بھی تو مانگی جا سکتی ہے نا بھائی. تو یہ ایک اہم کام ہے جو ہم سب نے آج کی رات کرنا ہے. اور دوسرا ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ دیکھیے 27 رمضان ہے نا، 27 رمضان تو شروع ہو گیا نا 27 تاریخ، اس میں ہمیں ایک بہت بڑے دن کی یاد بھی، یعنی اس دن سے ایک بہت بڑا واقعہ بھی وابستہ ہے جس کو ہم بھول چکے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان کس دن وجود میں آیا تھا؟ 27 رمضان. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے لئن شکرتم لازیدنکم، شکر کرو گے تو نعمتوں میں اضافہ کروں گا، اور ناشکری کرو گے تو نعمتیں تم سے چھین لوں گا. شکر کسے کہتے ہیں؟ شکر کے کئی درجات ہیں. پہلا درجہ یہ کہ جو نعمت آپ کو ملی آپ اس نعمت کو نعمت مانیں، یہ پہلا درجہ ہے، یعنی یہ پہلا اسٹیپ ہے. اس کے بغیر شکر گزاروں کی فہرست میں شامل بولیں بھائی نہیں ہو سکتا. آپ کو کسی نے گفٹ دیا اور بڑا قیمتی گفٹ دیا، یہ بات کی چیز ہے کہ گفٹ دیا کس نے، آپ اس کو اچھی چیز مان ہی نہیں رہے، آپ کہہ رہے کیا اٹھا کے کچرا مجھے لا کے پکڑا دیا ہے. تو جس نے گفٹ دیا ہے اس کو کتنا غصہ آئے گا بولو بھائی، آئے گا نا. پہلا اسٹیپ کیا ہے؟ آپ نے اس کو ماننا ہے کہ یہ کیا ہے، واقعی یہ قیمتی چیز ہے. دوسرا کہ اس کی نسبت کس کی طرف کرنی ہے، جس نے یہ گفٹ دیا ہے اس کے علاوہ کسی اور کی طرف نسبت، اگر کسی اور کی طرف نسبت کر دی تو یہ بھی کیا کہلائے گا، یہ عمل بولو بھائی ناشکری. اور اگر نسبت بھی اسی کی طرف کی لیکن اس کا حق ادا نہیں کیا، آپ نے مانا کہ بڑی قیمتی چیز ہے بھائی، آپ نے مجھے اتنی سونے کی گھڑی دے دی، ایک مثال دے رہا ہوں، اور دی بھی بھائی عبد الودود بھائی آپ نے مثال کے طور پر کہ بھائی بڑا آپ کا شکریہ یار، آپ نے مجھے اتنی اچھی گفٹ دی، اور یہ لیکن اسی وقت اٹھا کے آپ نے ٹین ڈبے والے کو پکڑا دی وہ کہ یار یہ تول کے جتنے پیسے بنتے مجھے دے دو، یہ بھی ناشکری کہلائے گی کہ نہیں کہلائے گی؟ بولیں بھائی ٹائم کم ہے، مقابلہ سخت ہے، تو آپ کو میرا ساتھ دینا پڑے گا. جلدی جلدی سبق یاد، ہم سب یاد کریں گے نا تو بولنے سے سبق یاد ہوتا ہے. تو یہ عمل بھی کیا کہلائے گا؟ دیکھو میں عبد الودود بھائی کو سونے کی گھڑی دوں یہ اتنا بڑا تحفہ نہیں ہے، جتنا بڑا تحفہ اللہ نے ہمیں یہ دیا کہ پوری ایک ریاست آزاد کر کے ہمیں پکڑا دی جس میں ہم اپنی مرضی سے قانون سازی کر سکتے ہیں. اللہ کی قسم اس سے بڑا تحفہ ہمارے لیے کوئی ہو نہیں سکتا، اس سے بڑا کوئی تحفہ ہمارے لیے مسلمان کے لیے تو یہ سب سے بڑا تحفہ ہے کہ اس کو ایک ایسی ریاست مل جائے جس میں وہ اپنی مرضی سے قانون سازی کر سکے. وہ نہیں کر رہا تو اپنا قصور ہے نا اس کا،
اور ایک ایسی ریاست مل گئی جس کی بنیاد اسلام پر ہے. میں مانتا ہوں ہمارے ملک میں کچھ چیزیں نیگیٹو ہیں, منفی ہیں, بہت کچھ ہے, بے روزگاری ہے اور جو کچھ ہے اس پہ کیا آدمی ہو سکتا ہے. ابھی ایک دم لائٹ چلی جائے, بیٹھے ہوں اندھیرے میں, تو کچھ بھی ہو سکتا ہے کسی بھی وقت. لیکن ہمارے ملک میں الحمدللہ کچھ ایسی خاندانی پازیٹیو چیزیں ہیں جو بڑی خاندانی ہیں, سمجھ رہے ہیں, وہ دنیا کے کسی اور ملک کو حاصل نہیں ہے. سب سے پہلی چیز ہمارے ملک کی کیا ہے کہ ہمارے ملک کا جو بیسک قانون ہے, جو آئین ہے, جس کے نام, جس کی بنیاد پہ ملک ڈیوائیڈ ہوا, انڈیا سے ٹوٹ کے الگ ہوا ہے, وہ یہ کہ قرآن و سنت کے منافی کوئی قانون نہیں بنے گا. اور یہ ایسی شک ہے کہ جس کو تبدیل کرنا ممکن ہے ہی نہیں. اگر اسمبلی 100% بھی متفق ہو کر اس شک کو نکالنا چاہے تو نکال نہیں سکتی. یعنی پاکستان کو غیر مسلم ریاست بنانا کسی کے بس میں ہے ہی نہیں. آپ پوچھیں گے کیوں بھائی, ایک شیخ ہے نا, اس کو ربڑ سے مٹا دو, اس پہ وائٹ اوک پھیر دو اور دوسری ڈال دو کہ نہیں بھائی یہ ملک سیکولر ملک ہے. تو کتنا ٹائم لگے گا اس میں؟ اگر ہمارے تمام حکمران اور سینٹ میں اور اسمبلی میں سب لوگ مل کے یہ کرنا چاہیں, وائٹ او لگا دیں اور کہیں یہ ہم نے بال اتفاق ہے, تو اس میں کتنا ٹائم لگے گا؟ اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ چینج بولنا پڑے گا, بھائی بولنا پڑے گا, یہ چینج نہیں ہو سکتا. کیوں نہیں ہو سکتا؟ انڈیا اقوام متحدہ میں یا عالمی عدالت میں یہ کیس کر سکتا ہے کہ اگر یہ شک ہم نے نکال دی تو انڈیا کو توڑنے کی جو وجہ تھی, جو بنیاد تھی, وہ وجہ اب رہی نہیں ہے, لہذا پاکستان کے وجود کو ختم کر دیا جائے. تو ملک کی سالمیت کس پر موقوف ہے؟ اس شک پر. بات نہیں آ رہی میرے خیال سمجھ. تو پاکستان ایک ایسی اسلامی ریاست ہے جس کو غیر مسلم بنانا کسی کے بس کی بات ہے ہی نہیں. یہ ایسے ہی ہے, دیکھو ایک عام انسان مرتد بھی ہو سکتا ہے اور غیر مسلم اسلامی قبول ہو سکتا ہے, لیکن آپ ایک آدمی کے کندھے پہ اس کے نا بندوق لے کے بیٹھ جائیں, بولے تو نے اگر اسلام چھوڑا تو تجھے گولی مار دوں گا میں, تو اب اس کے لیے اسلام چھوڑنا ممکن ہے؟ چھوڑے گا تو مرے گا. تو پاکستان ایک ایسی ریاست ہے جس کے لیے اسلام سے دستبردار ہونا ممکن ہے ہی نہیں. سوال پیدا ہوتا ہے پھر یہ تو اتنے سارے قوانین غیر اسلامی ہیں, جس میں ہم بھی بہتر, عدالت کا جو خلا کا آج کل سسٹم چل رہا ہے وہ شریعت کے مطابق نہیں ہے, اور بہت ساری شکیں ہیں. تو وہ ہماری اپنی غلطی ہے, نہیں آ رہی بات میرا خیال, وہ کسی غیر کی غلطی نہیں ہے. وہ کس کی غلطی ہے؟ ہماری غلطی ہے. ہم لوگ ان شعبوں میں ترقی کرنے کی کوشش کرتے ہی نہیں ہیں, اور اسلام کو قانون کے مطابق یعنی آئین کے اندر رہتے ہوئے ملک میں اسلام نافذ کرنے کی کوشش کرتے ہی نہیں ہیں. احتجاج ہے, دھرنے ہیں. میں ایک مثال, یہ ٹاپک بہت لمبا ہے, ایک مثال دیتا ہوں. حضرت مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ جب وفاقی شرعی عدالت کے جج تھے, کئی سال جج رہے ہیں, اس وقت یہ قانون بنا تھا کہ کوئی بھی قانون اگر غیر اسلامی ہے یا سپریم کورٹ کوئی بھی ایسا فیصلہ کرتی ہے جو اسلام کے خلاف ہے, اس کو وفاقی شرعی عدالت میں چیلنج کیا جا سکتا ہے ایک سادہ کاغذ پہ. صرف دعویٰ کرنے والے کا کام یہ ہوگا کہ وہ سادہ کاغذ پہ دلائل کے ساتھ قرآن و سنت کے دلائل, اور یہ ابھی بھی قانون ہے, قرآن و سنت کے دلائل کے ساتھ مزین کر کے ایک کیس دائر کرے, فائل جمع کرائے اور اس میں یہ ثابت کرے کہ سپریم کورٹ کا جو یہ فیصلہ ہے یہ شریعت کے, بولو بھائی, خلاف ہے. وفاقی شرعی عدالت اس پہ غور کرے گی, غور کرنے کے بعد اگر وہ یہ فیصلہ کرتی ہے کہ آپ کی بات درست ہے تو وہ سپریم کورٹ کو مجبور کرے گی کہ اس قانون کو کیا کر دیا جائے, چینج کر دیا جائے. اگر سپریم کورٹ نے اس کو چینج نہیں کیا تو 6 مہینے بعد سپریم کورٹ کا وہ فیصلہ خود بخود قلعدم ہوگا. لیکن حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم فرماتے ہیں, کسی نے مجھے بتایا کہ ایک دفعہ روئے ہیں وہ, باقاعدہ روتے ہوئے فرمایا کہ میں اس وقت لوگوں کے پاس جاتا تھا کہ اللہ کا واسطہ میں جج بنا ہوا ہوں, بیٹھا ہوا ہوں, آؤ کیس کرو, جو ملک میں خلاف قانون تمہیں نظر, جو شریعت کے خلاف کوئی قانون نظر آتا ہے تو کیس دائر کرو, میں اس کو تبدیل کرنے کے لیے تیار ہوں, مگر اس کام کے لیے کوئی تیار. تو یہ کس کا قصور ہے؟ دھرنے ہوں گے, نعرے بازی ہوگی, تو یہ ہمارا قصور ہے کہ ہم بہت ساری چیزیں جو تمیز سے ہو سکتی ہیں, شرافت سے ہو سکتی ہیں, ہم وہ شرافت سے نہیں کرتے بلکہ شر اور آفت بننے کی
बोलो भाई, कोशिश करते। एक दफा लाहौर से एक साहब का फोन आया कि लाहौर के हाई कोर्ट के कोई जज थे, उन्होंने बहुत कोई उल्टा सीधा फैसला नाफिज कर दिया था। ये क्या हो रहा है मुफ्ती साहब, ये हमारे मुल्क में ये हो रहा है। मैंने कहा मेरे भाई आप ये अजम करो कि आप अपने बच्चे को लाहौर हाई कोर्ट का जज बनाओगे। कह रहे ये क्या बात हुई। मैंने कहा यही तो बात है, आप अपने बच्चे की अच्छी तरबियत करो और उसको क्या बनाओ, जज बनाओ, फिर वो इंशाल्लाह ऐसा फैसला। तो भाई राहें तो खुली हुई है ना, कोई जजेस की कोई ऐसी सीट तो नहीं है जिस पर खास मखसूस कानून में लिखा हो कि इस किस्म के लोग जज बन सकते हैं, बाकी जज नहीं बन सकते। हम दीन के हर शोबे में मेहनत की कोशिश करते हैं मगर कानूनी तरीके से ऊपर पहुंचने की कोशिश नहीं करते। इसको हमने बिल्कुल क्या कर दिया है, छोड़ दिया है। मैं ये नहीं कह रहा कि बहुत सही हो जाएगा सारा, एकदम खिलाफत राशिदा कायम हो जाएगी, बहुत सारा शर हमारे मुल्क में कम हो सकता है अगर हम तालीम पे मेहनत करें, अदालतों की तरफ जाने की कोशिश करें, अपने बच्चों के बारे में प्लान बनाएं, इनको हमने ऊंचे ऊंचे ओहदों पे फाइज करना है और उनकी तरबियत करें, तो इंशाल्लाह बहुत बड़ी तब्दीली मुल्क के अंदर आ सकती है। क्योंकि आइन बहरहाल हमारे हाथ मजबूत करता है, पाकिस्तान का जो आइन है वो उन लोगों के हाथ मजबूत करता है जो मजहब से मोहब्बत करने वाले हैं और मुल्क में मजहब को नाफिज करना चाहते हैं। कानून उनका साथ देता है, अगरचे अफराद साथ नहीं देते मगर कानून किसका साथ देता है, वो उन लोगों का साथ देता है जो मुल्क को क्या बनाना चाहते हैं, इस्लामी। तो ये बहुत बड़ी नेमत है, इतनी आजादी, किस तरह हम धड़ल्ले से मिंबर पे बैठ के तकरीरें करते हैं, ये आजादी आपको दुनिया में किसी और मुल्क में नहीं मिलेगी। एक दफा बर्मा में मेरा बयान हुआ, दोबारा उन्होंने पाबंदी लगा दी, हालांकि मैं इतने मीठे मीठे लहजे में वहां मैंने बयान किया, हुकूमत को जरा सी भी कोई तकलीफ ना हो, सब बहन भाई आपस में, लोग तो कहते हैं ना सब भाई भाई, मैंने बहन भाई बना दिया सब, ताकि और जरा नरमी हो जाए ना। फिर भी उन्होंने कहा कि क्या है दोबारा बयान पर, क्या है आजादी नहीं है। और अरब मुल्कों का हाल देख लें आप, तो आपको यहां आजादी मिली हुई। मैं बहुत हैरान होता था कि मेरे बयान लोग दुबई में क्यों सुन रहे हैं, अबू ज़ैबी में शुरू शुरू में ना, वहां तो बड़े बड़े अल्लामे पड़े हुए हैं, इतने बड़े बड़े उलमा पड़े हुए हैं वहां पे, तो क्यों नहीं सुन रहे भाई। वजह यह है कि वो जो है ना, उनको एक चीज दी जाती है, ये पढ़ के आपने क्या करना है, सुनाना है, उसमें फजाइल होते हैं, बस अभी ज्यादा नहीं, तफसील में 27वीं रात है। तो एक लगा बंदा एक उसूल है, वो बढ़ के सुनाने, वो जान ही नहीं है बयानात में, इल्ला माशाल्लाह, सब नहीं है, बाज़ उलमा है लेकिन एक उमूमी माहौल नहीं है। मगर हमें यहां आजादी मिली है, खुल के बात कर सकते हैं, मगर उस आजादी का हम सही फायदा नहीं उठा रहे, नाजायज फायदा उठाया जा रहा है। YouTube पे हर आदमी बैठा हुआ है, कोई रफुल दैन के झगड़े लेके, कोई आमिल मिल झर के झगड़े लेके, कोई जनाब टांगे चौड़ी करना, कोई पतली करना, कोई कह रहा है रफुल तकलीद छिड़के, कोई कह रहा है गैर मुकल्लिद गलत होते हैं, कोई कह रहा है मुकल्लिद गलत होते हैं। और आप एक तमाशा देखो, चैनल्स पे भी यही हो रहा है। ये उस आजादी का नाजायज फायदा उठाया जा रहा है जो आजादी अल्लाह ने हमें इस मुल्क में दी है। हम इस आजादी को बहुत मुस्बत चीजों में इस्तेमाल कर सकते थे, तो हमने हर उस आलिम की बात को रद्द करना है जो मुल्क में फिरकवारियत की फजा को हवा दे रहा है। इस किस्म के चैनलों पर पाबंदी का मुतालबा करना है जो इस तरह के फरोई मसाइल के झगड़े, YouTube के अक्सर चैनल ऐसे हैं, वो उसके वो शिरक है, वो दार इस्लाम से खारिज, वो गुस्ताखे रसूल, वो फलाना, जो मर गए हैं उनको बेचारों को कब्रों से निकाल निकाल के उन पर खिजड़ उछाला जा रहा है, उससे लोगों के जज्बात तैश में आते हैं, फिर गालियां दी जाती हैं, वो जब गालियां देते हैं तो फिर वो जवाब में उससे बड़ी गालियां, फिर एक फड्डे बाजी, आप देखो ना क्या हो रहा है। तो इससे मेरे भाई ये आजादी का क्या है, नाजायज फायदा। तो इस आजादी का हमने नाजायज फायदा नहीं उठाना, उन लोगों को प्रोमोट करना है जो मुल्क में इत्तेफाक और इत्तेहाद की बात करते हैं। और एक आखिरी बात बयान करके मैं अपनी बात को खत्म करता हूं। देखो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर में इत्तेफाक और इत्तेहाद की अहमियत इतनी ज्यादा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत से ऐसे काम जो नामुनासिब थे, सिर्फ उम्मत को मुत्तहिद रखने के लिए, उन कामों को आपने बर्दाश्त किया है। इसकी हदीस में मिसालें मिलती हैं। मशहूर वाकया है कि बैतुल्लाह की तामीर को आपने इसलिए नहीं बढ़ाया कि उम्मत में क्या होगा, इंतशार पैदा होगा। हज्जाज इब्ने यूसुफ बे इंतहा जालिम बादशाह था, उसके जुल्म से तंग आकर अब्दुर्रहमान इब्ने अशस, बहुत बड़े मुजाहिद थे,
انہوں نے بہت سارے تابعین کو لے کر حجاج ابن یوسف کے خلاف لڑائی کی. علماء کہتے ہیں کہ اس دور میں حجاج بن یوسف جیسے حاکم سے بڑا ظالم کوئی نہیں تھا, اور عبد الرحمن ابن اشعث کے ساتھ جو لوگ تھے ان سے بڑے بزرگ اس وقت کوئی دنیا میں موجود نہیں تھے. مگر اس خلفشار کا بھی امت کو کیا ہوا؟ نقصان ہوا. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کیا ہیں؟ اسمعوا واطیعوا ولو سلط علیکم رجل حبشی کان راسہ ذبیبہ. صحیح بخاری کی حدیث. فرمایا کہ سنو اور فرما برداری کرو, اگرچہ تم پر ایک ایسا شخص مسلط ہو جائے جو حبشی ہو, غلام ہو, اور اس کا سر کشمش کی طرح پشکا ہوا ہو. یعنی اس سے برا حاکم دنیا میں کسی کا ہو نہیں سکتا. پہلی بات تو یہ کہ غلام ہے, غلام حکومت کا اہل. بولو بھائی, غلام کو چار شادیوں کی اجازت نہیں ہے اسلام میں, حکومت کی اجازت کہاں سے ہوگی؟ عجیب بات ہے نا. اس کو اللہ نے چار شادیوں کی اجازت نہیں دی تو حکومت کی اجازت اس کو کہاں سے؟ کیونکہ اس کا جو کچھ ہوتا ہے نا وہ اپنا نہیں ہے, وہ کس کا ہے؟ تو غلام کسی بھی لحاظ سے اہل نہیں ہے. لیکن بن کون گیا؟ غلام بن گیا. اور غلام بھی کوئی پڑھا لکھا نہیں, حبشی, کالا کلوٹا, بالکل عادتوں میں مشہور ہے کہ یہ جسے پنجابی میں کہتے ہیں نا بندے دا پتر, تو بندے دا پتر نہیں ہے وہ, ایسا غلام. اور آئینی طریقے سے نہیں آیا, سلطا مسلط کر دیا گیا ہے. پبلک نہیں چاہ رہی تھی کہ یہ آئے, وہ بن گیا کسی طرح سے, زور سے, ظلم کر کے, قتل و غارت کر کے بن گیا. پاور اب اسی کے ہاتھ میں آ گئی. حاکم کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ جس کے ہاتھ میں کیا ہو, طاقت ہو, فیصلہ اس جس کا چلتا ہو, چاہے وہ جمہوری راستے سے آئے, چاہے وہ زبردستی ظالم بن کے مسلط ہو جائے, چاہے لوگ اس کو سلیکٹ کریں, چاہے وہ خلافت کے ذریعے ہو, جو بھی ہو, لیکن حاکم کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ جس کے ہاتھ میں کیا ہو, طاقت ہو. تو نبی نے فرمایا جب وہ مسلط ہو گیا غلط طریقے سے, اور بے وقوف بھی ہے, بعض لوگ شکل کے عجیب سے ہوتے ہیں, ٹیڑے میڑے ہوتے ہیں, جاہل بھی ہوتے ہیں لیکن دماغ بڑا ٹائٹ ہوتا ہے ان کا. فرمایا کہ وہ اتنا بے وقوف ہے کہ اس کی بے وقوفی پر آپ کو کوئی لیبارٹری ٹیسٹ کروانے کی ضرورت نہیں ہے کہ بھائی اس کا دماغ چیک کرو. راسہ زبیبہ, سر اس کا کشمش کی طرح پچکا ہوا, یعنی حماقت اس کے چہرے سے ظاہر ہو رہی. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ دیکھ کے پتا چل جاتا ہے بھائی یہ بے وقوف ہو سکتا ہے, یہ عقل مند آدمی, چہرہ کے ڈیزائن ایسا ہوتا ہے. تو ایسا ڈیزائن اللہ نے اس کا بنایا ہے کہ اس میں دو رائے نہیں ہو سکتی کہ یہ نیک ہے یا برا ہے. فرمایا اس کا سر کشمش کی طرح پچکا ہوا. فرمایا جب بن گیا اب کیا کرنا ہے؟ تم نے اطاعت کرنی ہے اور فرما برداری. کیوں؟ اگر اس کے خلاف بغاوت کی کوشش کی یا ملک میں فسادات کی کوشش کی تو مسلمانوں دو حصوں میں کیا ہو جائیں گے, کیونکہ پاور تو اس کے پاس ہے نا, وہ اپنی طاقت کا ناجائز استعمال کرے گا, تو مسلمانوں کیا ہو جائیں گے, دو ٹکڑوں میں تقسیم. اور اس کا فائدہ کون اٹھائے گا؟ تو ہمیشہ یاد رکھیں کہ جوڑ کے لیے کچھ قربان کرنا پڑتا ہے, آپ کی ساری خواہشات پوری نہیں ہوتی. دیکھو گھر میں ایک چھوٹے سے گھر کو جوڑنے کے لیے کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ 100% میری مرضی کے کام ہو؟ گھر ایک چھوٹی سی ریاست ہوتی ہے, 100% دنیا میں کوئی ہے جس کے بچے بالکل اس کی اشاروں پہ چل رہے ہوں؟ اگر کوئی ہے تو بھائی مجھ سے بیان کے بعد مل لے, اس کو میں عجائب گھر میں. بھائی دنیا میں 7 بڑے بڑے عجوبے ہیں تو ایک 8واں بھی تو آنا چاہیے, بہت عرصہ ہو گیا 8واں نہیں آیا. تو دنیا میں کوئی ایسا ہے جو کہے کہ میرے بچے 100% میری انگلی کے اشاروں پہ ناچتے ہیں؟ اور شاید ایسا تو کوئی مل جائے, ممکن ہے, لیکن ایسا شاید کوئی بھی نہ ملے کہ جس کی بیگم پوری طور پر اس کے 100%. بیگم سے کہا دن ہے, اوکے چلو دن ہے, آپ کہیں رات ہے تو چلو رات, آفس سے گھر آئے تو چائے لے کے کھڑی ہوئی ہو, جا رہا ہو تو ایک دم اس کو سلام کر کے رخصت کر رہی ہو, اور آپ کی والدہ کو بھی احترام کر رہی ہو, آپ کے ابا کا بھی احترام کر رہی ہو, اور اپنی امی کو گھر میں آنے نہ دے رہی ہو, ہیں آئیں تو ان کو کہہ کے اب تشریف لے جائیں آپ, تو بالکل 100% نہ کوئی مرد ایسا ہوتا ہے نہ کوئی. تو گھر ایک چھوٹی سی ریاست ہے, اس کو بھی چلانے کے لیے برداشت والی پالیسی اختیار کرنی پڑتی ہے. 100% آپ کی مرضی کا نہیں ہوتا. اور عورت کا سربراہ ہوتا ہے شوہر, وہ بھی 100% درست نہیں ہوتا. عورت اس سربراہ کی خامیوں کے باوجود اس کو کیا کرتی ہے؟ برداشت. اور یاد رکھو گھر میں اگر برداشت والی پالیسی نہ ہو تو گھر ٹوٹنے کا کوئی اتنا نقصان نہیں ہے, دوسرا گھر بھی بن جاتا ہے, طلاق ہو جائے گی, کہیں اور شادی کر لے گی, یہ وہ کہیں, پھر بھی نقصان ہوتا ہے. لیکن پھر بھی اس نقصان سے بچنے کے لیے لوگ کیا کرتے ہیں؟ حتی الامکان
برداشت کرتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے. تو ملک بھی ایک ریاست جو ہے نا, یہ بڑا سا گھر ہے جو ہم سب کا مشترکہ گھر ہے, اس میں اگر برداشت والی پالیسی نہیں ہوگی, کیڑے ہی بیٹھ کے نکالتے رہیں گے, یہ ایسا, یہ یوں, یہ فلانا, یہ برا, یہ خراب, وہ خراب, تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ ملک سے پھر محبت کون کرے گا بھائی؟ سارے ہی جب جڑیں کھوکھلی کر رہے ہوں گے بیٹھ کے, سارے ہی گالیاں دے رہے ہوں گے ملک کو, تو ملک پھر یہ اللہ کیا کرے گا, یہ نعمت ہم سے چھین لے گا, پھر ہم پر دوسرے مسلط ہو جائیں گے اور یہ بہاریں یہ ہم سے کیا ہو, یہ چھن جائیں گی ہم سے بہاریں. تو جو ہے جیسا تیسا ہے, خامیوں کے باوجود ہے کس کا بھائی؟ ہمارا ہے. تو ہمارا تو یہی ہے, ہم تو اسی پہ غور کریں گے اور اس کو ہم جوڑنے کی کوشش کریں گے, اور ہزاروں اختلافات کے باوجود صفیں ہماری کیا رہیں گی؟ متحد. اختلاف اگر رائے کی حد تک ہو تو اس پر کوئی نہ اللہ کی طرف سے پابندی نہ گورنمنٹ کی طرف سے پابندی, بھائی آپ کی رائے دوسرے کی رائے سے نہیں ملتی. لیکن اگر وہ آپ اپنی رائے گن پوائنٹ پہ مسلط کرنا شروع کر دو اور پھر دوسرے کے خلاف کیچڑ اچھالنا شروع کر دو, اس سے پھر کیا پیدا ہوتا ہے؟ نفرتیں. قرآن مجید کی جو آیت ہے نا, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, اس کا ایک غلط مطلب ہے اور ایک صحیح مطلب ہے. اس کا غلط مطلب یہ ہے کہ آپس میں فرقہ واریت پیدا مت کرو, رائے میں اختلاف مت کرو. آج کل اس کا یہ مطلب بیان کیا جا رہا ہے کہ تمہاری رائے میں اختلاف نہیں ہونا چاہیے, سب ایک دین کو فالو کرو, سب کی نمازیں ایک جیسی, سب کی پورا سسٹم سب کا ایک جیسا ہو. یہ مطلب نہیں ہے اس آیت کا. یہاں تفرقو کا مطلب فرقہ نہیں ہے, یہاں تفرقو کا مطلب ہے آپس میں لڑو مت. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ کیونکہ اس آیت کا جو شان نزول ہے, دو مسلمانوں کے گروہ تھے, دو مسلمانوں کی جماعتیں تھیں جن میں لسانیت کی بنیاد پہ لڑائی ہونے والی تھی. سمجھ رہے ہیں؟ ادھر توجہ. لسانیت کی, زبان کی بنیاد پہ کیا ہونے والی تھی کہ ہمارا قبیلہ دوسرا تمہارا دوسرا لڑیں گے. اس پہ قرآن کی آیتیں نازل ہوئیں کہ آپس میں لڑو مت, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو. کیونکہ اللہ قرآن میں کیا کہتا ہے, رسی سے مراد قرآن ہے, کہ انما المؤمنون اخوا, مسلمان آپس میں کیا ہیں؟ جو بھی اللہ اس کے رسول کو مانتا ہے وہ سب آپس میں کیا ہیں؟ بھائی ہیں. تو تشریحات میں اختلاف ہمیشہ سے ہے, آج بھی ہے اور ہمیشہ رہے گا, لیکن دلوں میں بغض نہیں ہونا چاہیے, یا کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جس سے دلوں میں بغض ہو. تو اس کام میں ایک آخری بات کہ نیگیٹو کمنٹس اپنے ملک کے بارے میں. میں اکثر ایک واقعہ بتاتا ہوں نا, میں ملیشیا میں تھا تو وہاں ایک فورن چینل, اس میں میں وہ ہوٹل میں تھا تو وہاں میں نے خبریں دیکھی کہ بھائی پاکستان کے بارے میں کچھ پتہ ہی نہیں چل رہا تھا. تو خبروں میں کیا دکھایا, پہلی خبر جو دیکھی وہ یہ کہ ایک قاری صاحب ہیں اور اسکول میں نا بچے کو طبیعت سے دھنائی کر رہے ہیں کہ تو لیٹ کیوں آیا, ڈنڈا ہاتھ میں بچہ لیٹ آیا تو ایسی طبیعت سے اس کو مارا ہے انہوں نے. اور فوراً دکھایا کہ دیکھو لندن میں جب بچہ اسکول آ رہا ہے تو جو استانی صاحبہ ہیں کیسے مزے سے لاڈ سے اس کو پیار سے پیار کر کے اس کو کلاس میں بٹھا رہی ہیں. تو دکھانے کا جو عنوان تھا نا لیبل, وہ یہ کہ ہم اپنے ملک میں اصلاح چاہتے ہیں. لیبل کیا ہے کہ ہمارے ملک میں نظام کیسا ہونا چاہیے جیسے لندن میں ہے. لیکن یہ لیبل ہے, اس سے جو پیغام جا رہا ہے وہ پیغام یہ نہیں جا رہا کہ ہمیں, لوگوں کو یہ نہیں سمجھ میں آ رہا, لوگوں کو آ رہا ہے کہ ہمارا ملک کتنا گندا ہے, یہاں بچوں کو کیسا پکڑ پکڑ کے کوٹا جاتا ہے اور وہ کتنے اچھے ہیں. حالانکہ ہر مدرسے میں ہر اسکول میں اس طرح سے کوٹا نہیں جاتا. ایک واقعہ ہو گیا, آپ نے اس کو ہائی لائٹ کر دیا. تو اور ان کے ہاں ساری خوبیاں ہی نہیں ہیں, ان کا نیگیٹو پہلو اگر آپ دیکھ لیں تو آپ اپنے ملک سے آپ یعنی کہیں کہ ہم تو کچھ بھی نہیں ہیں. ایک تیزاب پھینکنے کا واقعہ ہمارے ملک میں ہوتا ہے, فوراً سلائیڈیں چلنا شروع ہو جاتی ہیں اور وہاں جو کچھ بھی ہوتا رہے وہ کچھ بھی نہیں دکھایا جاتا. تو میڈیا میں بہت سے چینل ایسے ہیں جو آپ کے ملک کا جو منفی پہلو ہے اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں اور مثبت پہلو پہ بولو بھائی پردہ. یہ باقاعدہ ایک لابی ہے. تو ہم نے ان لوگوں سے بھی کیا رہنا ہے بھائی؟ ہوشیار رہنا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس ملک کی قدر کی بھی توفیق عطا فرمائے, اور اس رات میں اللہ ہم سب کو سچے دل سے گناہوں سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تبھی پھر اللہ کی طرف سے جہنم کی آگ کی خلاصی کا وعدہ ہے, اور رمضان کی بہاریں اللہ ہماری زندگی میں بار بار رائے, اور آپ لوگ کو جامع رشید میں بار بار اعتکاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ٹھیک ہے نا؟ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہ و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.